आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तुलबा, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अज़ीज़ तुलबा, हम सबक रहमत आलम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे हैं। अज़ीज़ तुलबा, हम सबक रहमत आलम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पढ़ाई करने के बाद मुश्किल अल्फाज मैंने ख़त कुशीद भी करवाए थे और मैंने आपसे कहा था ये जो अल्फाज पढ़ाई से पहले दिए गए हैं ये भी आपके इमला के अल्फाज हैं, आपने इनकी मश्क करनी है, ठीक है। तो हम रहमत आलम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पढ़ाई, इमला, उसके बाद अल्फाज मायनी भी मैं आपको करवा चुकी हूँ और उसके बाद हमने रहमत आलम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारूज़ी की थी, ठीक है। इसकी हमने रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पढ़ाई भी कर ली, इमला भी, अल्फाज मायनी और इसकी मश्क यानी कि मारूज़ी हम कर चुके हैं। अब हम क्या करेंगे आज? अब हम इसी सबक रहमत आलम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवालात व जवाबात करेंगे। सवालात व जवाबात करने के बाद ये हमारा जो सबक है रहमत आलम हमारा मुकम्मल हो जाएगा और हमने इसकी हर चीज़ कर चुके हैं, ठीक है, हर सवाल कर चुके हैं, हम मारूज़ी, अल्फाज मायनी, पढ़ाई, इमला, ठीक है। तो चलते हैं हम आज के काम की तरफ। यहाँ पर हमारे पास कुछ सवाल हैं, दिए हुए सवालों के जवाब लिखिए, ठीक है। सवाल नंबर 1 देखते हैं कि सवाल नंबर 1 क्या है। सवाल नंबर 1 है, सबक के आगाज़ में किस वाक़ये की तरफ इशारा किया गया है? अज़ीज़ तुलबा, जब मैं आपको पढ़ाई करवा रही थी तो आपने भी जब पढ़ाई की तो आपको इस सवाल का जवाब आता होगा। इस सवाल का जो जवाब है पढ़ाई में मौजूद है। सबक के आगाज़ में किस वाक़ये की तरफ इशारा किया गया है? सब एक दफ़ा याद कर लें, याद करने के बाद सोचें, फिर मैं आपको बताती हूँ कि किस वाक़ये की तरफ इशारा किया गया है। सबक के आगाज़ में फ़तह मक्का की तरफ इशारा किया गया था। क्या सबक के आगाज़ में किस वाक़ये की तरफ इशारा किया गया है? सबक के आगाज़ में फ़तह मक्का की तरफ इशारा किया गया है। अच्छा जी, सवाल नंबर 2 क्या है? सवाल नंबर 2 देखते हैं कि सवाल नंबर 2 क्या है। वहशी और हिंदा का जुर्म क्या था और इनके साथ क्या सलूक किया गया? जी, मुझे बताएं कि वहशी और हिंदा का क्या जुर्म था और इनके साथ क्या सलूक किया गया था? वहशी ने जंगे ओहद में हज़रत हमज़ा को शहीद कर दिया, जबकि हिंदा ने हज़रत हमज़ा का कलेजा निकाल कर चुबाया था। अब हमने क्या करना है कि इसका जो है सलूक क्या किया गया था। उन्होंने ये सब कुछ किया लेकिन उसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको माफ़ कर दिया। क्या किया? इनको माफ़ कर दिया। मैं सवाल नंबर जो 2 है इसका जवाब जो है वो दोबारा से आपको पढ़ के बता देती हूँ कि जवाब क्या है। वहशी ने जंगे ओहद में हज़रत हमज़ा को शहीद कर दिया, जबकि हिंदा ने हज़रत हमज़ा का कलेजा निकाल कर चुबाया था, लेकिन इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको माफ़ कर दिया। तो अगला सवाल देखते हैं कि अगला सवाल हमारा कौन सा है। खादिम और ग़ुलाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? आपने पढ़ाई की, पढ़ाई में आपने पढ़ा था कि खादिम और ग़ुलाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था। खादिम और ग़ुलाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो हमारे भाई हैं। क्या फरमाया था? खादिम और ग़ुलाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो हमारे भाई हैं। तो अगला सवाल हम देखते हैं कि अगला सवाल हमारा कौन सा है। अहले कुरैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के जवाब में क्या कहा?
اہل قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے جواب میں کیا کہا؟ سوال نمبر ہمارا 4، تو اس کا جواب جو ہے وہ کیا ہوگا؟ آپ نے اس کا جواب بھی سوال نمبر 1 پڑھا، سوال نمبر 2 پڑھا، سوال نمبر 3 میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ اس کا جو جواب ہے پڑھائی میں پڑھ چکے ہیں، تو سوال نمبر 4 کا جواب بھی پڑھائی میں موجود ہے۔ اہل قریش نے کہا آپ رحم و کرم کرنے والے کے بھائی اور رحم و کرم کرنے والے بھائی کے بیٹے ہیں۔ اہل قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے جواب میں کیا کہا؟ اہل قریش نے کہا آپ رحم و کرم کرنے والے کے بھائی اور رحم و کرم کرنے والے بھائی کے بیٹے ہیں۔ تو عزیز طلبہ، اگلا سوال دیکھتے ہیں کہ اگلا سوال ہمارا کون سا ہے۔ اگلا سوال ہے، اس سبق میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی خوبیوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو عزیز طلبہ، سوال ہے کہ اس سبق میں، تو یہ جو سبق ہے آپ پڑھ چکے ہیں تو آپ کو پتہ ہوگا کہ اس سبق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی خوبیوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ تو ہم پڑھائی میں سے ہی میں آپ کو اس کا جواب بتاتی ہوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو اس کا جواب پہلے سے آتا ہوگا۔ اس سبق میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 خوبیوں عفو درگزر اور رحم دلی کا ذکر کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو عزیز طلبہ، اب آپ نے ان سوالات کے جوابات کو یاد کرنا ہے۔ یاد کرنے کے بعد آپ نے یہ سوالات اور جوابات لکھنے ہیں۔ لکھنے کے بعد آپ نے اپنے متعلقہ ٹیچر کو بھیج دینے ہیں۔ عزیز طلبہ، اکثر بچے کیا کرتے ہیں، پیپر میں سوال کوئی اور لکھا ہوتا ہے اور جواب کوئی اور لکھ دیتے ہیں۔ آپ نے ایسا پہلے سوال پڑھا کریں، اس کے بعد آپ جواب دیکھا کریں جواب کیا ہے۔ ٹھیک ہے، سوال بھی یاد ہونا چاہیے اور آپ کو جواب بھی یاد ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، سوال نمبر 1 ہمارا کیا ہے؟ سوال نمبر 1 ہے، سبق کے آغاز میں کس واقعے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے؟ سبق کے آغاز میں فتح مکہ کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ سوال نمبر 2 کیا ہے؟ وحشی اور ہندا کا جرم کیا تھا اور ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا؟ وحشی نے جنگ احد میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا، جبکہ ہندا نے حضرت حمزہ کا کلیجہ نکال کر چبایا تھا، لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا۔ سوال نمبر 3 کیا ہے؟ سوال نمبر 3 ہے، خادم اور غلام کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ خادم اور غلام کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہمارے بھائی ہیں۔ سوال نمبر 4 دیکھتے ہیں کہ سوال نمبر ہمارا 4 کون سا ہے اور اس کا جواب میں آپ کو ایک دفعہ پڑھ کے بتا دیتی ہوں۔ سوال نمبر 4 ہے، سوال نمبر 4 یہ ہے، اہل قریش نے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے جواب میں کیا کہا؟ اہل قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے جواب میں کیا کہا؟ اہل قریش نے کہا آپ رحم و کرم کرنے والے کے بھائی اور رحم و کرم کرنے والے بھائی کے بیٹے ہیں۔ رحم و کرم کرنے والے بھائی کے بیٹے ہیں۔ سوال نمبر 5 دیکھتے ہیں کہ سوال نمبر 5 کیا ہے؟ اس سبق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی خوبیوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ اس سبق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی خوبیوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ اس سبق میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 خوبیوں عفو درگزر اور رحم دلی کا ذکر کیا گیا ہے۔ اس سبق میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 خوبیوں عفو درگزر اور رحم دلی کا ذکر کیا گیا ہے۔ تو عزیز طلبہ، آج کا ہمارا کیا کام ہے؟ آج کا ہمارا کام ہے اسی سبق، یہ سبق کا عنوان کیا ہے؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوالات و جوابات آپ نے یاد کرنے ہیں۔ یاد کرنے کے بعد لکھنے ہیں۔ لکھنے کے بعد آپ نے اپنے متعلقہ ٹیچر کو بھیج دینے ہیں۔ میں جماعت میں بھی یہی کہتی ہوں کہ آپ کی لکھائی بہت خوبصورت ہونی چاہیے، اور اب بھی میں یہی کہوں گی جو آپ کام اپنی ٹیچر کو بھیج دیں گے، سینڈ کریں گے، وہ لکھائی آپ کی بہت پیاری اور خوبصورت ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اب سوالات یاد کریں، یاد کرنے کے بعد لکھیں اور اپنے متعلقہ ٹیچر کو بھیج دیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔